मोहतरमी महमूद नियाज़ी साहब, मैं कानून का तालिब इल्म हूँ और आपका मुस्तकिल व्यूअर होने के नाते आप पर अपना खुसूसी हक समझता हूँ। तालिब इल्म हूँ, अफोर्ड नहीं कर सकता। आप चाहें तो मेरे चंद इंतहाई अहम और अर्जेंट किस्म के इश्तिहारात मुफ्त में अपनी वीडियो में शामिल कर सकते हैं और मुझे ये भी यकीन है कि आपकी वीडियो में ये इश्तिहारात उन इश्तिहारात से कहीं ज़्यादा सुने जाएंगे जिनकी अदायगी की गई होती है। इश्तिहार आपके स्टाइल में तैयार किए गए हैं, उम्मीद है बुरा नहीं मनाएंगे। मोहम्मद मुश्ताक प्राचा, भावलनगर, फ़ोन नंबर फ़लाँ फ़लाँ। पहला इश्तिहार है जी, तलाश गुमशुदा। अरसे दराज से हमारे हलके के MNA MPA हजरात गायब हैं। हारे हुओं ने तो गायब होना ही था, हालांकि उनको भी ऐसा नहीं करना चाहिए था। जीते हुए भी गायब हैं और तो और उनके पीछे पीछे लाहौर इस्लामाबाद तक भी जाएं तो ये दर्शन नहीं देते। अवाम और इलाका उनकी जुदाई में जां बलब हैं, लेकिन ये सब के सब अपने मंशूरों और वादों समेत गधे के सर पर सींगों जैसे हो चुके हैं। इन लोगों ने हम लोगों को सब्ज बल्कि गहरे सब्ज रंग के ख्वाब दिखाए थे, लेकिन ये सब इंतहाई सब्ज कदम साबित हुए, जिनके आते आते ही इलाके की रही सही बरकत भी रुखसत हो गई। इनके इंतखाबी जलसे भी महफिल मिलाद जैसे होते थे, जिनमें अल्लाह रसूल के वास्ते देते थे, लेकिन अब ये सब कुछ सिर्फ एक याद बनकर रह गया है। वोटर परेशान और मसाइल से हलकान, पूरे का पूरा शहर बेबसी का निशान है, लेकिन उनका कहीं नामो निशान नहीं। अगर आपको उनके बारे में कोई इल्म हो या ये खुद देख लें तो हल्के में वापस आ जाएं। हम वादा करते हैं कि आइंदा इलेक्शन तक उन्हें कुछ नहीं कहेंगे। ये एक व्यूअर का तलाश गुमशुदा का इश्तिहार था जो मैंने शामिल किया। अब उनका एक इश्तिहार है, ज़रूरत है एक ब्यूरोक्रेट की जिसकी गर्दन और रीढ़ की हड्डी की जगह सरिया ना हो, एक पुलिस वाले की जिसके जिस्म पर फालतू चर्बी और पेट पर तोंद ना हो, एक सड़क की जिसमें खड्डा ना हो, एक नल की जिसमें पानी भी हो, एक फाइल की जो पहियों के बगैर भी चल सके, एक ट्रेन की जो वक्त पर चले, वक्त पर पहुंचे, एक लीडर की जो झूठ और लूट से पाक हो, एक आलिम की जो इल्म भी रखता हो और इत्तेहाद पर यकीन भी, एक अखबार की जिस पर एतबार भी किया जा सके, एक पार्टी की जिसमें अवाम क़यादत करें, जागीर की जिस पर टैक्स लगा हो, एक राशि की जो उल्टा लटका हुआ हो, अवाम की जो अकल से काम लें, लगाम की जो इस निज़ाम को डाली जा सके, एक मंतर की जो महंगाई पर काबू पा सके, एक वजारत ख़जाना की जिसमें ख़जाना भी हो, इंसाफ की जो आम हो, एहतसाब की जो सरे आम हो, ख्वाब की जिसे ताबीर नसीब हो, मूसा की जो फ़िरौन को फना कर दे, कालम नगार की जो गैर जानिबदार हो, दुआ की
जो कबूल हो, जुल्म की फिल्म की जो फाश ना हो, स्मगलर की जो बाअसर और बाइज्जत ना हो, पुकार की जो सुनी जाए। इन चीज़ों की ज़रूरत है हमें। और अब आखिरी इश्तिहार है बराए फ़रोख्त। क्या चीज़ बराए फ़रोख्त है? तरक्की व खुशहाली का ज़ामिन, बिल्कुल मरा हुआ बल्कि बुरी तरह कुचला हुआ ज़मीर बराए फ़रोख्त। मालिक इससे बेपनाह फ़ायदा उठा चुका है और अब बैरून मुल्क शिफ्ट होना चाहता है। सुनहरी मौके से फ़ायदा उठाएं। मरा हुआ ज़मीर बराए फ़रोख्त। दिल बराए फ़रोख्त, जिसमें न किसी इंसान का दर्द रहे न अल्लाह का खौफ, मुआशरे में मुअज़्ज़िज़ीन के लिए नुस्ख़े कीमिया। आँखें बसीरत व बसारत से मुकम्मल तौर पर महरूम। अंधाधुंध लूट मार मचाने में हर लम्हा मददगार व मुआविन। सफ़ेदी से ज़्यादा सफ़ेद खून हर ब्लड ग्रुप से बेहतर और हर ब्लड ग्रुप का बेहतरीन मुतबादिल मुनासिब मिकदार में दस्तयाब है। पहले आइए पहले पाइए की बुनियादों पर फौरी राब्ता करें। एक फरसूदा बेहुदा निज़ाम का ढांचा उठाने वाले को हम अपने हाथ से कुछ नज़र भी करेंगे। गिरने के करीब है, गिरने से पहले एहतियात और आहिस्तगी से उठा लेने वाले को खुसूसी इनाम भी दिया जाएगा। अगर उठाते उठाते आप ही पर आ गिरा तो हम जिम्मेदार न होंगे। सूरत हाल की संगीनी को बेहतर तौर पर समझने के लिए हमारी तहरीर या हमारी जो वीडियो है वो दोबारा मुलाहिजा फरमा लें। चोरी की कारें आधी से भी कम कीमत पर एक्साइज एंड टैक्सेशन वालों के साथ मिलजुल कर बकाए बहामी के असूलों के तहत मिल्कियत के ऐसे असली और जेन्युइन कागजात तैयार किए गए हैं कि इस इश्तिहार के बावजूद भी उन्हें नकली करार नहीं दिया जा सकता। चंद नारे और एक अदद पार्टी मंशूर अवाम को बेवकूफ़ बनाने की शर्तिया गारंटी के साथ चंद साल में इक़्तिदार न मिले तो पैसे वापस, मनी बैग गारंटी के साथ शर्तिया नारे और हिजान खेज सियासत में तेज़ तर रफ्तार और दोनों की भरमार के लिए हमसे राबता करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग जानते हैं कि मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 13 अगस्त है और हमारी आज़ादी में जो है वो चंद घंटे बकाया रह गए हैं। जब ऑल इंडिया रेडियो से ऐलान हुआ था कि कुछ देर इंतज़ार करें, ये ऑल इंडिया रेडियो है, और फिर कुछ देर बाद ऐलान हुआ कि ये रेडियो पाकिस्तान है। 12:58 किताबों में लिखा हुआ है, रात के हो रहे थे जब ये ऐलान हुआ। इसलिए हम आज़ादी 14 अगस्त को मनाते हैं और दिन है आज बुध का। कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल डिस्कस करेंगे, कुछ ख़बरें डिस्कस करेंगे, कुछ आज़ादी का हाल बयान करेंगे और एक हल्का फुल्का वीलॉग। लेकिन उससे पहले वही दरख्वास्त है कि जो है वो अगर आपने चैनल को या थंबनेल को क्लिक किया है तो यहाँ ठहर जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। और अगर आपको वीडियो पसंद ना आए तो बेशक आप अनसब्सक्राइब कर दें और ऑल का बटन या घंटी का बटन दबाएं और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और एक शिकायत है प्यार भरी, वो ये कि वीडियो को शुरू से आखिर तक देखा करें। 22-25 मिनट निकाल लिए करें, बेशक 2 किस्तों में देखा करें। सबसे पहली खबर ये है और बड़ी अजीब खबर है। मोहसिन नकवी ने झंग में पैगाम भेजा है कि डेरा आबाद किया जाए, चाय पानी शुरू किया जाए।
लोगों की खातिर तवाज़ो शुरू की जाए। वो मुल्क से बाहर हैं लेकिन उन्होंने पैगाम भेजा है, क्योंकि खबर आ रही है कि PTI के शेख वकास अकरम ये कौमी असम्बली में काफ़ी अरसे से नहीं है, इनको डी-सीट किया जा रहा है और उनकी जगह जो है वो मोहसिन नकवी इलेक्शन लड़ेंगे और वज़ीर आज़म बनेंगे। तो बहरहाल ये जो है वो किसी भी हल्के से लड़ सकते हैं और जीत सकते हैं, इन्होंने कौन सा जो है वो वोटों से जीतना है। बहरहाल ये एक खबर है। दूसरी खबर ये है कि इंडिया ने फैसला किया है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अमरीकी मसनूआत का बायकॉट करेगा, कर नहीं सकेगा लेकिन कोशिश करेगा। उन्होंने कहा है कि मेड इन इंडिया की हम मुहिम चलाएंगे, अच्छी बात है कि इंडिया की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि ब्रसल्स में जो है वो एहतजाज हुआ जब फील्ड मार्शल साहब ने खिताब किया। तो हालांकि उससे पहले वो जिस होटल में थे वहाँ पे एहतजाज हुआ, उसके बाहर जहाँ पे उन्होंने तकरीर की तो उसके बाहर एहतजाज हुआ। फिर बिल्कुल शॉर्ट लिस्ट किया गया तकरीबन 150 बंदों को कि बिल्कुल हर तरफ से छान फटक के इनकी वफादारी चेक की जाए। उनको जो है वो जनरल साहब ने जो है वो खिताब किया। बहरहाल एहतजाज जो है वो काफ़ी बुरे तरीके से किया गया बेल्जियम में। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि वहाँ पर लोगों से रब्ता करके उनको कहा गया कि अगर आप PTI के ओवरसीज़ लोगों को तोड़ते हैं तो आपको खुसूसी रियायत दी जाएंगी, रायतें दी जाएंगी और आपको खुसूसी प्रोटोकॉल दिया जाएगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा PTI के लोगों को PTI से बदगुमान करें। ये एक मुल्क का आर्मी चीफ वो बाहर दौरे कर रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि अंसार अब्बासी ने इस खबर को ब्रेक किया है। पता नहीं अब इसमें कहाँ तक हकीकत है कि हुकूमत और PTI एक दफ़ा फिर वो मुज़ाकरात पर राज़ी हो गए हैं और इसमें जो मेन किरदार है वो अदा कर रहे हैं जो हवालदार स्पीकर हैं जो फॉर्म 47 के हैं, महमूद खान चकज़ई इनको हवालदार कहते हैं, नाम के साथ सरदार लिखते हैं एयाज सादिक साहब, कि वो इसमें किरदार अदा कर रहे हैं। अब PTI क्यों मुज़ाकरात कर रही है या क्यों करना चाहती है इसका नहीं पता। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर ये है कि 20-22 साल बाद वेस्ट इंडीज़ ने पाकिस्तान को सीरीज़ में हरा दिया है और ये शुक्रिया अदा करना है हमने एक बार फिर फील्ड मार्शल साहब का। फील्ड मार्शल साहब और क्रिकेट का क्या ताल्लुक़ है तो वो मैं बता देता हूँ कि इनके एक ससुराल की तरफ से रिश्तेदार हैं मोहसिन नकवी साहब। मोहसिन नकवी साहब जो है ना वो पार्ट टाइम जो है वो वज़ीर दाखिला हैं, इसके अलावा पार्ट टाइम सेनेटर हैं, इसके अलावा पार्ट टाइम वो आर्मी चीफ के LC हैं खुसूसी, आजकल भी बाहर गए हुए हैं, और पार्ट टाइम ये चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड हैं। और इमरान खान के बुक्स में मेरा ख्याल है जो हाल हॉकी का हुआ वही हाल ये क्रिकेट का करने जा रहे हैं, क्योंकि इमरान खान की जो बुनियादी शोहरत थी वो क्रिकेट ही थी। पाकिस्तान पहले बांग्लादेश से हारा और अब जो है वो वेस्ट इंडीज़ ने बहुत बुरे तरीके से पाकिस्तान को सीरीज़ हराई है। तो फील्ड मार्शल साहब का भी शुक्रिया और मोहसिन नकवी साहब का भी शुक्रिया। अगली खबर औरंगज़ेब आरी साहब, ये वज़ीर ख़जाना है और इनको हॉलैंड से लाया गया था बड़े तुम तराक से और बड़े धूम धड़के से क्या भी अलादीन का चिराग रगड़ेंगे और पाकिस्तान की जो मिशत है वो SIFC की मदद से वो पत्नी यहाँ पे जहाज़ों से रियाल गिरेंगे, डॉलर्स गिरेंगे, पाउंड्स गिरेंगे, जिसको जो करेंसी सूट करेगी वो करेंसी उठा ले और मौजें करे। औरंगज़ेब आरी साहब कहते हैं कि हमारे कर्जे जो है वो 41% बढ़ गए हैं, 41%। लेकिन औरंगज़ेब आरी साहब ने ये नहीं बताया कि ये कर्ज़े लिए किसने और ये कर्ज़े खर्च कहाँ पे हुए, लेकिन उतारने अवाम ने हैं। उन्होंने कहा है कि ताजरों पर मज़ीद टैक्स लगाया जाएगा। ताजरों ने कहा है कि वो सितंबर में अपनी फैक्ट्रियों को और सनतों को ताले लगाकर चाबियां औरंगज़ेब आरी साहब को दे देंगे। एक वैसे भी मैं आपको बारीक वारदात बताऊं कि ये जो ताजर है ना ये अक्सरियत नून लीग को पसंद करती है और इन्होंने पिछले इलेक्शन में नून लीग को 1 अरब रुपया दिया इकट्ठा करके इलेक्शन कैंपेन के लिए। तो ये टैक्स नहीं देते, ये बिजली भी चोरी करते हैं, गैस भी चोरी करते हैं, टैक्स भी नहीं देते। सबसे ज़्यादा जो टैक्स इस वक्त पाकिस्तान में दे रहे हैं वो तनख्वाहदार हैं,
کیونکہ ان کی تنخواہوں میں پہلے ٹیکس کاٹ لیا جاتا ہے۔ تو تاجروں نے وزیر خزانہ کو کہا ہے کہ ہم ٹیکس نہیں دیں گے، ہم تو نون لیگ کے ویسے بھی لاڈلے ہیں۔ آرمی چیف صاحب نے ملتان میں خطاب کیا ہے اور ڈی جی ISPR نے بھی خطاب کیا ہے۔ ان کی جو مین باٹم لائن تھی خطاب کی، باٹم لائن یہ تھی کہ جو سیاستدان ہیں نا وہ کرپٹ ہیں، جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ کرپٹ ہیں۔ یہ سب سے پہلے جو بیانیہ تھا یہ فیلڈ مارشل ایوب خان نے بنایا تھا کہ سارے سیاستدان کرپٹ ہیں، اور ان پہ پابندیاں بھی لگا دی تھیں۔ ایوب خان سے لے کر آج تک ہمارا وہی بیانیہ ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کہ جو سیاستدان ہیں وہ سارے کے سارے کرپٹ ہیں۔ ہمیں تو سمجھ نہیں آتی، عمران خان تو کرپٹ نہیں تھے، آپ نے پھر بھی عمران خان کی حکومت گرا دی۔ اور عاصمہ جہانگیر مرحومہ فرماتی تھی کہ جس دن جرنیلوں کی کرپشن منظر عام پہ آئی تو سیاستدان آپ کو فرشتے لگیں گے۔ بہرحال سوال یہ کرنا تھا ڈی جی ISPR اور فیلڈ مارشل صاحب سے کہ قائد اعظم کون تھے؟ قائد اعظم سیاستدان تھے، ایک وکیل تھے، یا جنرل تھے؟ یا یہ جو آپ کہتے ہیں کہ سیاستدان کرپٹ ہیں تو اس میں جو ہے نا وہ قائد اعظم بھی شامل ہیں؟ کیونکہ حامد میر نے یہ جو ہے نا وہ انکشاف کیا ہے کہ ایک جناح نام کی کتاب ہے قائد اعظم کی، نام ہے اس کا جناح، اس کی پاکستان میں فروخت پر پابندی ہے، وہ آپ کو دکانوں پہ نہیں ملے گی، کیونکہ اس میں قائد اعظم کی تقریریں ہیں اور ان تقریروں میں بہت کچھ ہے، ان تقریروں میں قائد اعظم نے بہت کچھ بتایا ہے اور بہت سارے لوگوں کو پیغام دیا ہے، لہٰذا وہ جو ہے نا کتاب وہ پاکستان میں بین ہے، جناح پر کتاب پاکستان میں بین ہے۔ ایک آپ سے معذرت کرتے چلوں، اور وہ معذرت یہ ہے کہ جو ہے نا آپ کو باجے باہر سنائی دیں گے، اس کے لیے معذرت، بچے بچا رہے ہیں، اور دوسرے یہ ریڈیو والے گزرتے ہیں جب میں ویلاگ کرتا ہوں، مزدوری والے سپیکر لگائے ہوئے ہیں، بات تو اچھی نہیں ہے لیکن انہوں نے لگائے ہوئے ہیں، تو اس کو جو ہے نا اس کے لیے معذرت قبول کریں۔ فیلڈ مارشل صاحب نے امریکہ میں جو ہے وہ تقریر کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم اگر ڈوبے تو ہم آدھی دنیا کو جو ہے وہ ساتھ لے کر ڈوبیں گے، ہم ایٹمی طاقت ہیں اور ہم جو ہے نا بقول شاہین صبائی وکری ٹائپ کے ہم غنڈے ہیں۔ تو مائیکل روبن ہیں، یہ دفاعی معاملات میں بڑے آگے ہیں، امریکہ میں سابقہ فوجی ہیں، انہوں نے اس بات پہ شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ فوجی تو اسامہ بن لادن کی طرح باتیں کر رہا ہے۔ انہوں نے پابندی کا بھی مطالبہ کیا ہے، ویزے پر پابندی کا مطالبہ کیا ہے اور ناپسندیدہ شخصیت قرار دینے کا مطالبہ کیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ان کو نیٹو کا اتحادی نہ کہا جائے۔ انہوں نے ٹرمپ گورنمنٹ پہ جو ہے وہ زور دیا ہے۔ بہرحال وہاں فیلڈ مارشل صاحب نے ایک تو پاکستان کو کہ پاکستان ایک کوڑے کا ٹرک ہے اور جو انڈیا ہے وہ جو ہے نا وہ چمکتی ہوئی مرسڈیز ہے، تو اگر جب کوڑے کا ٹرک مرسڈیز کے ساتھ لگے گا تو مرسڈیز کا نقصان ہوگا۔ اصل میں آپ جتنے بڑے عہدے پہ ہوتے ہیں نا تو وہاں پہ اتنی آپ کو کیلکولیٹڈ بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کسی سڑک چھاپ کی طرح یا میں جس طرح لگڑ آدمی ہوں میری طرح آپ گفتگو نہیں کر سکتے۔ بہرحال یہ گفتگو ان کی کافی نوٹ کی گئی ہے کہ ہم آدھی دنیا کو تباہ کر دیں گے۔ اب یہ جو بیانیہ ہے یہ ہمارے خلاف استعمال ہوگا، اس کو بھارت بھی استعمال کرے گا کہ یہ غیر ذمہ دار ایٹمی طاقت ہیں اور یہ دھمکیاں دیتے ہیں۔ بہرحال مائیکل روبن نے اس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ اعتراض کیا ہے۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو عدلیہ ہے یہ نون لیگ جو ہے نا کے حق میں کیوں ہے، پہلے دن سے، چاہے وہ افتخار چودھری ہو، چاہے وہ جو ہے نا یہ ہو قاضی فائد عیسیٰ ہو، چاہے یحییٰ افریدی ہو، یہ نون لیگ کے حق میں کیوں ہیں؟ ایک جو چیف جسٹس ہے نا، چیف جسٹس، اس کی اب پینشن ہو گئی ہے ایک مہینے کی 23,90,000 روپیہ، 23 لاکھ، درست سن رہے ہیں آپ، 23,90,000 روپیہ یہ پینشن ہو گئی ہے ایک چیف جسٹس کی، اور جتنی تنخواہیں بڑھائی ہیں ججوں کی وہ نون لیگ نے بڑھائی ہیں، کسی اور دور میں نہیں بڑھی۔ اچھا اگر یہ حرام ہو جاتا ہے چیف جسٹس، اگر یہ جو ہے نا وہ پاکستان کی قسمت اچھی ہو اور مر جاتا ہے تو اس کی بیوہ کو یہی پینشن ملے گی، اس کے علاوہ اس کی بیوہ کو ڈرائیور ملے گا، اس کی بیوہ کو اردلی ملے گا، اس کی بیوہ کی بجلی فری ہوگی، پانی فری ہوگی، اور جو 300 لیٹر پیٹرول ہے
300 لیٹر وہ فری ہوگا پر منتھ، اور یہ جو 2000 یونٹ ہے، یہ 2000 یونٹ تقریباً 6-7 لاکھ روپے کا بنتا ہے منتھلی، یہ بھی فری ہوگا، یعنی 23,90,000 روپیہ وہ پینشن چیف جسٹس. اور کام کوئی نہیں ہے، کام کوئی نہیں کرنا، کام صرف جرنیلوں کو فیصلے لکھے لکھائے آنے ہیں، وہ پڑھ کے سنانے ہیں. یہ کوئی کام ہے؟ مجھے بتا دے، میں بھی پڑھ کے سنا دوں گا. آج بیریہ ٹاؤن کا کیس لگا ہے ملک ریاض کا، حسب معمول یحییٰ آفریدی نے وہ ایک مخصوص جانور اپنی پونچھ کو اس طرح لپیٹ لیتا ہے پیچھے اور پیٹ کے ساتھ لگا لیتا ہے. جب اس نے بھاگنا ہوتا ہے تو یحییٰ آفریدی نے پونچھ لپیٹی، پیٹ کے ساتھ لگائی اور نکل گیا. کہ میں تو نہیں سنتا ملک ریاض کا کیس، کیونکہ ملک ریاض کی بھائی لوگوں کے ساتھ آئی ہوئی ہے. اب یحییٰ آفریدی کدھر جائے، بھائی لوگوں کو، یا ادھر ملک ریاض ہے ادھر بھائی لوگ ہیں. اس نے کیس ہی غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا اور پتلی گلی سے نکل گیا. یہی کام کرنا ہے. یحییٰ آفریدی کو پینشن ملے گی 23,90,000 روپے مہینہ، ڈرائیور، بجلی، پانی، گاڑی، پیٹرول، سارا کچھ. کیونکہ کل ٹھمکے لگا رہا تھا نا یہ ٹسوری، یہ کامران ٹسوری ٹھمکے لگا رہا تھا شکیرہ کے گانے پہ، کیونکہ یہ وہ لانتی کلاس ہے، یہ اشرافیہ، یہ ہم پہ ٹھمکے لگاتے ہیں. 44% لوگ خط غربت سے نیچے ہیں، 22% نوجوان جو ہے وہ بے روزگار ہیں. اور یہ پینشن دیکھیں، کامران ٹسوری کے ٹھمکے دیکھیں. کل کامران ٹسوری نے کہا ہے کہ تم لوگ ووٹ ڈال کے کیا اکھاڑ لوگے، جس کو دینا ہے دو، نتیجہ ہماری مرضی کا آئے گا. اسلام آباد میں کل پروگرام ہے اور بہت بڑا پروگرام ہے، بہت بڑا میوزیکل نائٹ ہے. وہاں پہ فیلڈ مارشل ہوں گے، لیلا ہوگا، کالا یرکان ہوگا، مکھیہ منتری ہوگی، یہ سارے وہاں پہ ہوں گے. اور یہ آزادی منا رہے ہیں، آزادی کا جشن منا رہے ہیں. لیکن صحیح آزادی کا جشن اگر منانا چاہیے تو وہ علی امین گناپور، یعنی علی امین گناپور نے قمیض اتاری، شلوار اتاری، چڈی اتاری، مونچھوں پہ تیل لگایا، سر پہ آدھی بوتل شیمپو کی لگائی اور اس طرح الف ننگا کھڑا ہو گیا. یعنی مولا علی نے فرمایا تھا نا کہ جب بندے کو عہدہ یا رتبہ ملتا ہے تو وہ بدلتا نہیں ہے، وہ اپنی اصلیت پہ آ جاتا ہے. گنڈاپور کی یہی اصلیت تھی جس پہ اب وہ آیا ہے. نہ وہ وزیر اعلیٰ بنتا، نہ ہمیں اس کی اصلیت کا پتہ چلتا. چیتھڑے اڑ رہے ہیں باجوڑ میں، اور اس نے کہا جی ہم آپریشن کی حمایت کرتے ہیں. اب یہ کون سا نسخہ آزمایا جا رہا ہے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اے این پی کو کس طرح ختم کیا گیا پتہ ہے آپ کو؟ اے این پی کو ختم کیا گیا کہ ہر آپریشن کی اے این پی نے حمایت کی تھی. اس میں جو ہے نا وہ جو ان کا بلور تھا، بشیر بلور خود بھی مارا گیا، ہارون بلور بھی مارا گیا، انہوں نے حمایت کی. کرتے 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 اے این پی فارغ. اب یہ آپریشن کر کے جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہی کیا جا رہا ہے، لوگوں کو مارا جا رہا ہے. غزہ کا منظر پیش کر رہا ہے باجوڑ، وہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشیں. اور علی امین گنڈاپور کو پرواہ بھی نہیں ہے، کیونکہ علی امین گنڈاپور کو پتہ ہے کہ جس دن عمران خان باہر آیا، علی امین گنڈاپور کو دھکے دے کے نکالا جائے گا پی ٹی آئی سے. اس کو بغیرت کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا، آپریشن نہیں ہونے دینا تھا. لیکن وہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے. برقعے والی عورتیں ایک چاولوں کی پلیٹ کے لیے جو ہے نا وہ لائن میں لگی کھڑی ہیں، اور جو ہے وہ گن شپ ہیلی کاپٹر استعمال ہو رہے ہیں، مارٹر گولے استعمال ہو رہے ہیں. یہ پی ٹی آئی کو ختم کرنے کی ہے کہ جی کے پی کے میں پی ٹی آئی کو ختم کیا جائے. پھر معدنیات، منہ کو خون لگ چکا ہے، پھر ایکسٹینشن. یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے سامنے اپنے آپ کو ایسا پیش کیا جا رہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو کچلتے ہی کچلتے جا رہے ہیں، کچلتے ہی کچلتے جا رہے ہیں، کچلتے ہی. دیکھیں ہم نے عمران کی بہنوں کو نہیں ملنے دیا، ہم کتنے نیچ بن گئے، ہم کتنی پستیوں میں چلے گئے. ہم عمران کی بہنوں کو نہیں ملنے دیتے، ڈاکٹروں کو نہیں ملنے دیتے، گندا پانی دیتے ہیں. تو ایکسٹینشن تو بنتی ہے نا، ایکسٹینشن تو بنتی ہے، کیونکہ دشمن کا جو دشمن ہوتا ہے وہ دوست ہوتا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، مولوی، عمران خان کا نام سن کر ان کو سخت قبض ہو جاتی ہے. ان کا یعنی کموڈ پہ بیٹھ بیٹھ کے واپس آ جاتے ہیں، ریلیکس نہیں ہوتے. فوج کو یہ پتہ ہے. اچھا پھر نون لیگ کو یہ پتہ ہے کہ ادھر جو بھائی لوگ ہیں ان کا بھی یہی حال ہے، ان کو بھی قبض ہوتی ہے. یعنی اس کا نام لے لیں، دونوں ایک دوسرے کو بارگیننگ چپ کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں دونوں.
وہ کہتا ہے عمران آ جائے گا، وہ کہتا ہے عمران آ جائے گا، پھر اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں، پھر مل جاتے ہیں آپس میں۔ تو عمران پہ سختیاں کر کے، کے پی کے میں آپریشن کر کے، لوگوں کے دلوں کو کھٹا کر کے کہ جی ایکسٹینشن میرے علاوہ کوئی خدمت نہیں کر سکتا، جتنی خدمت میں آپ لوگوں کی کر سکتا ہوں، اس میں بچے اڑتے ہیں، بچوں کی جو لاشیں آئی ہیں وہ دیکھنے کے قابل ہی نہیں ہیں، بالکل غزہ والے منظر ہیں جس طرح غزہ میں تھا۔ تو ہم غزہ کا کیا ساتھ دیں، ہم غزہ کے لیے کیا آواز اٹھائیں؟ ادھر جو ہے نا آپ محمد میں دیکھیں، ادھر آپ تیرا میں دیکھیں، ادھر آپ باجوڑ میں دیکھیں، اور ان کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہاں پہ معدنیات ہیں۔ یعنی میں نے ہوش سنبھالا ہے نا، یہ آپریشن ہو رہے ہیں، آپریشن ہو رہے ہیں، ہوش سنبھالا ہے، ختم کب ہوں گے؟ ندیم انجم نے بڑک ماری تھی کہ نہ ہماری مرضی کے بغیر کوئی اندر آتا ہے، نہ ہماری مرضی کے بغیر کوئی باہر جاتا ہے۔ سالوں سے دہائیوں ہو گئی آپریشن جاری ہیں، پٹھان مارے جا رہے ہیں، بلوچی مارے جا رہے ہیں، کیوں؟ تو پھر قابو پائیں۔ کبھی ضرب عذب، کبھی جو ہے نا وہ آ گیا جی رد الفساد، کبھی آ گیا مارکہ حق، کبھی آ گیا شیر دل، کبھی کیا، کبھی یعنی موتیے ٹرک کی بتیاں، پھر آپریشن شروع ہیں امریکہ کو دکھانے کے لیے کہ آپ کی مائنز اینڈ منرلز کے لیے دیکھیں ہم کیا کر رہے ہیں، ایکسٹینشن دے دیں۔ ایک ایکسٹینشن کا سوال ہے بابا، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے باجوڑ والوں کو اور علی امین گناپور کو جو ننگ دڑھنگ کھڑا ہے، جس نے بغیرتی کے ریکارڈ قائم کر دیے ہیں، ان کو خاص طور پر جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔